अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आपने वो सुना होगा अंग्रेज़ी दुआ खाना लिखा होता है अक्सर जगहों पे। तो एक अंग्रेज़ी पागल खाना, वो उसे क्या कहते हैं, थेरेपी वर्क्स। हाँ, थेरेपी वर्क्स के नाम से वो मेंटल पागल खाना जो भी कह लें आप, वो उनकी मैंने वो पढ़ा था, वो वेबसाइट पे जाकर लिखा हुआ था कि ड्रग्स एडिक्ट को हम ठीक करते हैं, नशइयों को ठीक करते हैं। मतलब ये जो सोफिस्टिकेटेड नशई होते हैं ना, उनको टीके लगाते हैं। लेकिन टीके में ये पता क्या लगाते हैं? टीके में लगाते हैं वकील। टीके की जगह ये लेके जाते हैं वकील को लगाते हैं जाके। थेरेपी वर्क्स की बात मैं क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि नूर मुकद्दम केस के अंदर इनकी इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट पाई गई है और पुलिस के मुताबिक इनके चलान में ये नामजद मुलजिम है। और सबसे ज़रूरी बात, नूर मुकद्दम के फादर ने इनको नामजद मुलजिम करार दिया, यानी कि इनका नाम लिखवाया। अब जो लोग नूर मुकद्दम को सपोर्ट करते हैं, तो ज़हरी बात है वो उसके फादर और उसके पेरेंट्स को सपोर्ट करते हैं। तो उनका काम है कि जो उनके फादर कहेंगे हम उनके साथ खड़े हों। क्योंकि अब थेरेपी वर्क्स वाले क्या करने लगे और नूर मुकद्दम के ख़िलाफ़ अब क्या कुछ होने वाला है, और ज़ाहिर जो दरिंदा है उनकी चाहने वाले क्या कुछ कर रहे हैं और क्या होने वाला है, मैं आपको सारी चीज़ों से आगाह करूँगा। तो जो लोग नूर मुकद्दम के केस में सपोर्ट करना चाहते हैं और जिनको अभी तक ये भूला नहीं है 1 महीने के अंदर कि उसकी गर्दन काटी गई है, उसकी गर्दन पुरानी छुरी से काटी गई है, उसकी गर्दन 3 घंटे तक काटी गई है, ये बताना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मीडिया से ये केस पीछे जा चुका है, सोशल मीडिया से 80% पीछे जा चुका है। अवाम, ज़ाहिर बात है, लाइफ तो चलती रहती है, अवाम का कसूर नहीं। लेकिन अदालतों में ये केस फिर लटकता रहता है और जाता वहाँ पे कौन है? नूर मुकद्दम के फादर। वो धिक्के खाएंगे वहाँ पे। धिक्के खाने वाली बात ही होती है कि बार बार जाना इंसाफ के लिए, मुझे इंसाफ दे दो। और हम अवाम क्या, हम या वीडियो देख लेते हैं या बना लेते हैं। तो थेरेपी वर्क्स वाले जो बात करने लगा हूँ मैं, बड़ी ज़रूरी, वो उनके बारे में एक बात आई है। और तो बातें जो बाकी हैं वो मुझे तो कंफर्म है, अथेंटिक हैं, वो तो मैं आपसे शेयर करता हूँ कि वो कल कर रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस सुबह इस्लामाबाद प्रेस क्लब में गालबन। ये उनके चाहने वाले कुछ जो थे ये बातें बता रहे हैं। और उनके चाहने वाले जो थे आजकल जो था वो जिस तरह बारिश में मेंढक नहीं निकलते, तो कुछ इस किस्म के लोग ना आजकल नमूदार हो रहे हैं मेरी वीडियोस पे भी, ट्विटर पे भी, कमेंट्स में भी, हर जगह पे। और कल से बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो एक औरत आ गई थी कल, उज़मा अजीम, आज एक आ गए आफाक खान, और वो आके कहता है कि जी ये जो थेरेपी वर्क्स वाले हैं ये तो मासूम हैं बिल्कुल। और जो इवन ज़ाहिर के अम्मी अबू हैं वो भी मासूम हैं, वो डिप्रेस हैं, परेशान हैं। उनके बेटा जो था, वो उनका बेटा भी बेकसूर है, वो नशे में था, वो तो नशे में था, उसका क्या कसूर है? तो उनको जस्टिफाई कर रहे हैं उसके क्राइम को। तो कैसे ये जस्टिफाई करेंगे, कैसे ये ज़ाहिर को बचाएंगे, ये भी मैं बताता हूँ। लेकिन मैंने आपसे एक बात करनी है, जो लोग नूर मुकद्दम को सपोर्ट करते हैं, तो जिस तरह फ्रीडम ऑफ स्पीच होता है ना, बोलने का हक होता है हर इंसान को, तो उस तरह से मैं बात कर रहा हूँ। मेरी मर्ज़ी, जिस तरह वो औरतें कहती हैं मेरा जिसम मेरी मर्ज़ी, तो मेरी राइट है, मैं जिसकी सपोर्ट करूँ, और मैं मजलूम के साथ हूँ बस, ना नूर मुकद्दम के फादर के साथ हूँ बस। तो आप लोग जो नूर मुकद्दम के साथ हैं, तो आपको मैं बता दूं कि अगर थेरेपी वर्क्स वालों को राइट है कि वो ज़मानत पे बाहर निकल के पहले इंटरव्यू दें, वो डॉक्टर वामी का आ गया था जो कि बिल्कुल खच्चे मार के गया था इंटरव्यू में। मतलब ये लफ्ज़ मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ कि कोई लॉजिक नहीं थी उस इंटरव्यू की, वो भी डिस्कस करेंगे। और अब कल वो थेरेपी वर्क्स वाले अगर लेट्स सपोज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का करने से पहले ही मैंने कहा इनकी ज़रा बात कर लूँ, मैं भी ज़रा कॉन्फ्रेंस कर लूँ वीडियो में, जितना मेरा हक है और जितना मेरा राइट है, और आप लोग भी कर लें कि वो क्या बात करेंगे। वो ये बात करेंगे कि अपनी सफाई देंगे। तो भाई अपनी सफाई देनी है, अदालत में दो, हम आपके ख़िलाफ़ नहीं हैं। अगर अदालत आपको बरी कर देगी सबूतों की रोशनी में कि भाई इनका कोई कसूर नहीं है, तो हमने आपको कौन सा कुछ कहना है? कुछ भी नहीं कहना। हमारा जो मेन प्राइमरी फोकस है वो ज़ाहिर जाफ़र है, उसके बाद उसके अम्मी अबू हैं, उसके बाद थेरेपी वर्क्स हैं, वो कैसे। लेकिन अगर आप इस तरह से सानिया सतार की तरह, वो जो सानिया सतार आ गई थी मेकअप और के ऊपर वो मास्क पहन के, और फुल उसने वो ऑस्कर एक्टिंग की थी, ठीक है, अभी 3 दिन 4 दिन हुए थे कत्ल को, और इतने घनौने कत्ल को, और वो आके ज़ाहिर के माँ बाप की तारीफ़ें कर रही थी। इस औरत से बंदा पूछे कि अगर वो लाश को ठिकाने लगा देते तो तुमने आना था? नहीं था आना। इसी तरीके से थेरेपी वर्क्स वालों ने आना था? नहीं था आना। अब क्या मसला है? अब अपने लाले पड़े हैं ना, अब अपनी फिक्र पड़ी है कि मैं जो हूँ जेल में क्यों जाऊँगा थेरेपी वर्क्स वालों 6 लोगों को। तो अब ये कर रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस। तो मैं आपको बता दूँ, वो एक मैं बात सुन रहा था
کہ یہ امپورٹنٹ بات ہے، آپ لوگ سمجھیں کہ انسان کا پہلا تعارف اس کی شکل و صورت ہوتی ہے، لیکن دوسرا تعارف اس کی الفاظ ہوتے ہیں، اور الفاظ سے انسان دنیا کو جیت جاتا ہے. اور یہ الفاظ ہی ہیں جو میں بول رہا ہوں، یہ الفاظ ہی ہیں جو ٹی وی پہ آپ سنتے ہیں، یہ الفاظ ہی ہیں جو پریس کانفرنس میں ہوں گے، اور ان الفاظوں سے بہت سی چیزیں آگے پیچھے ہو جاتی ہیں. یہ الفاظ ہی ہوتے ہیں جو عدالت میں بولے جاتے ہیں، یہ الفاظ ہی ہوتے ہیں جس سے کیس لڑا جاتا ہے، یہ الفاظوں سے جنگیں جیتی جاتی ہیں، جنگیں ہاری جاتی ہیں، الفاظوں سے ڈپلومیسی ہوتی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ الفاظ کا چناؤ اور الفاظوں سے یہ جو پریس کانفرنس ہے، یہ جو چیزیں ہیں، سمپتھی گین کی جاتی ہے. تو میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ سمپتھی گین کرنے کی وہ جتنی بھی کوشش کریں، جتنی بھی باتیں کریں، چور کبھی چوری کر کے نہیں مانتا. وہ خود جب اپنی بیان دے گا تو وہ یہی کہے گا کہ میں صاف ہوں. اگر وہ گلٹی نہیں ہے تو عدالت ہے، ہم تو کچھ نہیں کہہ رہے، وہاں پہ جائیں، عدالت میں پروف کریں، جج صاحب ان کو رہا کریں. جس طرح جج صاحب نے ان کو ضمانت دی، جج صاحب ان کو باعزت بری کریں، تو ہم ان کو ہم تو ان کو کچھ نہیں کہہ رہے. لیکن وہ جو آ کے اگر اپنی صفائیاں دیں گے یا ظاہر کے ماں باپ کی صفائیاں دیں گے جس طرح لوگ دے رہے ہیں، تو یہ ایک ویسی ناانصافی ہے، کیونکہ ان کو بھی شرم آنی چاہیے، مورلی ایتھیکلی بھی، کہ ایک لڑکی کا جو اتنا خوفناک مرڈر ہوا ہے وہ اس دنیا سے چلی گئی. اس کے ماں باپ کو سوچو کہ اس کا سارا لگ تھا، اس کی ڈیڈ باڈی کیسے تھی پڑی ہوئی، اتنا ایک خوفناک مرڈر ہوا، امیجن کریں. تو وہ ان کو اپنی پڑی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ وہاں موجود تھے اور وکیل کے ساتھ موجود تھے، جو وکیل ایسا ٹیکا لے کے گئے تھے. وہ کیونکہ ان سے یہ سوال بنتا ہے نا کہ وکیل کیوں لے کے گئے تھے وہاں پہ. وہ آپ گئے تھے تھیراپی ورکس والے وہاں پہ ظاہر کو کنٹرول کرنے، تو وہاں وکیل کا کیا مقصد تھا؟ وہاں پہ آپ پھر انجیکشن کیوں نہیں لے کے گئے؟ چل انجیکشن لے کے گئے تو وہاں پہ وہ کفس، ہینڈ کفس وغیرہ اور یہ چیزیں، سٹرنگز وغیرہ کیوں نہیں لے کے گئے؟ وہاں سے آپ کو دوپٹے لینے کیوں پڑے؟ آپ کو جو ذاکر صاحب کا فون آ گیا تھا وہاں سے ظاہر کے ابے کا، تو آپ اپنے ساتھ سامان کیوں نہیں لے کے گئے؟ وہاں وہ جو ڈاکٹر وہاں بھی خود انٹرویو میں بتا رہا ہے. پھر آپ نے جھوٹ کیوں بولا؟ پھر آپ نے ہاسپٹل جا کے جھوٹ کیوں بولا؟ تو یہ ایک نہیں، یہ تو 100 باتیں یہ پہلے کر چکے ہیں. لیکن اب میں آپ کو یہ بات غور کروں کہ 2-4 چیزیں اور سامنے آ رہی ہیں. ایک دھیان سے سنیے گا، وہ میں نے پہلے بھی کی ہے، دوبارہ کر رہا ہوں جنہوں نے نہیں سنی. ایک تو یہ کمپین نور مقدم کے خلاف شروع ہو چکی ہے کریکٹر اسیسینیشن کی، جو عدالت میں کرنی تھی انہوں نے باہر پہلے کر دی. تو وہ کس طریقے سے ہو رہی ہے؟ اس کی وہ جو پریگننسی کی رپورٹیں دکھا کے، مطلب غلط خبر پہنچا کے لوگوں تک، اور لوگوں کا مائنڈ بدلا جا رہا ہے، کیونکہ اس طریقے سے فیملی پہ پریشر ڈالا جاتا ہے. ابھی آپ کو میں بتاؤں، شوکت مقدم صاحب جو ہیں وہ ایک اسٹرانگ آدمی ہیں اور پڑھے لکھے ہیں اور ایک امبیسڈر تھے. اگر وہ کوئی غریب ہوتے تو ابھی تک انہوں نے پریشر ڈال گیا ہونا تھا، اب تک کام ختم ہو گیا ہونا تھا. یہ ہمارے ملک میں یہ ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے، فیکٹ ہے، میں فیکٹ بات کر رہا ہوں. تو وہ کریکٹر اسیسینیشن جو تھی وہ ہو رہی ہے، اس پہ ویڈیوز بن رہی ہیں، اس پہ باتیں ہو رہی ہیں. دوسری جو سب سے ضروری چیز ہو رہی ہے، وہ ظاہر کو مینٹل بنایا جا رہا ہے کہ یہ پاگل ہے، تاکہ کیونکہ پاگل کا پتہ سزائے موت نہیں ہوتی. وہ پہلے دن بھی اس کو مینٹلی یہ لوگ آ رہے تھے، سمپتھائزر بات کر رہے تھے. اب پھر مجھے یہ بندے نظر آ رہے ہیں اور بہت جگہ یہ بات پھیل رہی ہے، اس پہ ویڈیوز بھی بن رہی ہیں کہ ظاہر جو تھا، اور وہ US ایمبیسی بھی اب رابطہ کر رہی ہے، آپ کو پتہ. تو یہ لوگوں کے شک و شبہات ہیں کہ پھر US کیوں ایمبیسی کر رہی ہے. خیر میں نے کہا تھا US ایمبیسی وہ ایک نارمل کیس ہے، لیکن یہ جو مینٹل والا اگر اس کے ساتھ جوڑ دیا جائے تو یہ ایک سمجھنے والے سمجھ سکتے ہیں. تو یہ دو چیزیں ادھر سے چل رہی ہیں، ادھر سے وہ تھیراپی ورکس والے آ رہے ہیں. تو جو وکٹم ہے اس کا کیس 1.5 مہینہ ہو گیا، ابھی چلان پیش ہو یا کل ہو، ابھی وہ سٹارٹ ہی نہیں ہوا، ابھی انیشیٹ ہی نہیں ہوا. ابھی وہ سٹارٹ ہونا کیس، اس کے بعد وہ ٹرائل کورٹ میں چلنا ہے، پھر ہائی کورٹ میں اپیل، پھر سپریم کورٹ میں اپیل. وہ نور مقدم کے فادر گرمی سردی میں چکر لگاتے رہیں گے. اور یہ اپنی کوئی خبر آ رہی ہے کہ وہ بیوٹی پارلر بنا ہوا ہے وہاں پہ اڈیالہ جیل میں، کوئی خبر آ رہی ہے جی وہاں پہ کھانا اچھا نہیں مل رہا، کھانا اچھا دو. کوئی کہہ رہے ہیں جی B کلاس دے دو. تو ان کو اپنی پڑی ہوئی. تو میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سارے فی الحال ایک ایک کر کے نکلیں گے. میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، سب سے پہلے تھیراپی ورکس نکلے گی، اس کے بعد ظاہر کے امی ابو نکلیں گے باہر، اس کے بعد اس جانور کو باہر نکالیں گے. وہ کس طرح نکالیں گے؟ وہ 2 باتیں میں نے بھی آپ کو بتا دی ہیں. ایک ہوتا ہے پریشر ڈالنا ان پہ کریکٹر اسیسینیشن کر کے، دوسرا اس کو پاگل ڈکلیئر کر کے، جس طرح وہ پہلے دن سے کر رہے ہیں. تو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ اب اس کیس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، جس طرح ویڈیوز پیچھے ہٹ رہی ہیں. تو لوگوں سے کہتا ہوں میں سپورٹ کریں. اور یہ تھیراپی ورکس والوں کی اگر کل پریس کانفرنس ہوتی ہے
تو ان کو اسی طریقے سے جواب دیں. ان کی سمپتھی میں نہیں آنا, کیونکہ بہت سے لوگ آ رہے ہیں. میں نے بتایا آفاق خان کا نام 40 کمنٹ کر کے گیا ہے, بحث کر رہا تھا. میں نے کئی بلاک کیے ہیں, کئی 80-90% اس طرح کے بلاک کرتا ہوں, لیکن کئی نہیں کرتا. میں کہ دیکھوں ذرا کر کیا رہے ہیں. تو وہ ٹوٹل سمپتھی ظاہر فیملی کے ساتھ اور تھیراپی ورکس کے ساتھ. تو کل کی اگر پریس کانفرنس ہوتی ہے تو اس پہ ذرا دھیان رکھیے گا, کیونکہ بہت سی چیزیں باتوں سے دنیا میں چینج کی جا سکتی ہیں, وہ کرنے کی کوشش کی جائے گی. اور یہ جو 2 مہم چل رہی ہے نور مقدم کی کردار کشی کے خلاف, اس بارے میں بھی تھوڑی سی سپورٹ کیجئے گا, روکیں لوگوں کو کہ نہ اس طرح کریں. اور کچھ لوگ انجانے میں کر رہے ہیں, غلطی سے کر رہے ہیں, ان کو بھی سمجھائیں. اور جو کہ اس طرح نہ کریں نور کے ساتھ, اس کے پیرنٹس ہیں, ان کو دکھ ہوگا, تکلیف ہوگی. اور دوسری جو یہ ظاہر کو پاگل ڈکلیئر تو نہیں ہم کرنے دیتے, یہ تو ہم بیٹھے ہیں یہاں پہ, آپ لوگ بھی بیٹھے ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. نیکسٹ ویڈیو تو مجھے اجازت دیجیے گا. اور جنہوں نے کسی نے مجھ سے بات کرنی ہو تو ڈرامہ اور حقیقت میرا انسٹاگرام کا ہے, ڈرامہ_اور_حقیقت. تو آپ لوگ مجھے وہاں پہ میسج کر سکتے ہیں, سوائے تھیراپی ورکس کے, وہ نہ کریں. نیکسٹ ویڈیو تو مجھے اجازت دیجیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ, تھینک یو سو مچ.